السلام علیکم بلوچستان سپورٹس ون کے ساتھ میں نعت اللہ چکز. ناظرین، سندھ بلوچستان باکسنگ ٹورنامنٹ کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے جس کا افتتاح عمران گجکی صاحب کریں گے، اور اس ٹورنامنٹ میں پنجاب، سندھ، بلوچستان کے مختلف شہروں سے آئے ہوئے ٹیم، چمن، گوادر، خوزدار، جتنے بھی شہر بلوچستان کے شہر ہیں اور کوئٹہ کے جو کلبز ہیں، وہ اس کے باکسر یہاں پہ ٹورنامنٹ میں پارٹیسپیٹ کریں گے. وہ اپنا صلاحیت باکسنگ کے حوالے سے دکھائیں گے. ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کتنی ٹیلنٹ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس سے پہلے بھی ایک یہاں پہ ٹورنامنٹ ہوا باکسنگ کا. تو دیکھیں، ہمارا جو گورنمنٹ بلوچستان ہے، ہم تو بالکل ویلکم کرتے ہیں اس طرح کے ٹورنامنٹس کو. میں پہلے بھی جیسے ریپیٹیڈلی کہہ چکا ہوں کہ ہم اگر نیشنل گیمز کی تیاری کے حوالے سے کہیں تو یہ ایک مین ایونٹ ہے جس میں بلوچستان نے کافی ایکسل کیا ہے، اور ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ میڈل بھی اس میں لے کر آئیں گے. تو اس طرح کے ٹورنامنٹ نہ کہ ہم سپورٹ کرتے ہیں بلکہ ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں. اور بڑی خوشی ہوئی دیکھ کے کہ پورے پاکستان سے جو ہے نا مینجمنٹ میں جو باکسنگ سے لوگ ریلیٹڈ ہیں، بٹ صاحب ہیں، ڈاکٹر صاحب ہیں، یہ سب اپنے اپنے علاقے سے آئے ہیں یہاں پہ. اور مجھے ایک اور بڑی خوشی ہوئی دیکھ کے کہ جو امپائرنگ کا معیار ہے جس طرح، وہ ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. تو یہ ان بچوں کو اس طرح کی اگر اس طرح کے ان کو جیسے اپرچونیٹیز ملیں گی اس طرح کے ماحول میں انٹرنیشنل ریفریز کے سامنے کھیلتے ہوئے، میرا خیال ہے ان کی گیم خود بخود ایکسل کرے گی. تو یہ بڑا اچھا ایک ٹورنامنٹ ہے، اور آرگنائزنگ کمیٹی کو ہم مبارکباد دیتے ہیں، اور ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ باقی جو لوگ ہیں وہ ان کی تائید کریں اور اس طرح کے ٹورنامنٹ یہاں پہ کرائیں تاکہ ہم اسے سپورٹ کریں یہاں پہ. میں کہتا ہوں باکسنگ میں تو ہمارا پوٹینشیل ہے، کیوں نہیں دیکھ سکتے ہم؟ بالکل دیکھ سکتے ہیں، بلکہ ہم ویلکم کریں گے، بلکہ ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے، ابھی یہ کچھ دن ادھر ہیں، جہانگیر کی انفارچونیٹلی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، لیکن ہم بیٹھ کے ان کے ساتھ اور باقی جتنے دوست ہیں، چاہے وہ صادق ہیں، دوسرے ہیں، ان سب کو بٹھا کے ہم ان کے ساتھ بات کریں گے. اگر ہم نے آل پاکستان ایک ایونٹ کرنا ہے تو بڑا اچھا ایونٹ کریں گے انشاءاللہ. جی، سب سے پہلے تو میں السلام علیکم پاکستان باکسنگ فیملی کو کہتا ہوں. جی، میرا نام حاجی عبد الخالق مغل باکسر. میری جو میں سٹار ون کوالیفائیڈ جج ہوں پاکستان باکسنگ فیڈریشن کا، پنجاب کا، اور میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں صوبہ بلوچستان اور سندھ کو، جنہوں نے یہ ایونٹ آرگنائز کروایا. اور یہ پہلا ایونٹ ہے جس میں گراس روٹ لیول سے لے کے جو ہے وہ بڑے اچھے اور کمپیٹنٹ پلیئر جو ہے وہ یہاں پر اس وقت اس ٹورنامنٹ میں پارٹیسپیشن کر رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ جو باکسنگ ایونٹ ہے، یہیں سے ہمیں نیشنل، انٹرنیشنل، یہاں تک کہ اولمپکس کے پلیئر ہمیں جو ہے وہ مل سکتے ہیں. جبکہ پاکستان باکسنگ جو ہے وہ اس وقت کافی پسماندہ حال میں جا رہی ہے،
جہاں پر باکسنگ کو اتنا جو ہے وہ عروج نہیں ہے، مگر اس کے باوجود بھی، کرونا وبا ہونے کے باوجود بھی، میں سلوٹ کرتا ہوں بلوچستان اسپورٹس بورڈ کے جو سیکٹریز ہیں اور ان کی تمام ٹیم کو، اور یہاں پر جہانگیر لانگو صاحب اور لال بادشاہ اور ان کی ٹیم کو، اور پورے پاکستان کی ٹیم کو، جہانگیر ریاض جو ہمارے پریزیڈنٹ پاکستان باکسنگ فیڈریشن، اور جس کا جنرل سیکرٹری شجیل ضیاء بٹ، اور خازن جو ہے وہ چودھری طارق امین گجر، جن کی تعاون سے ہم نے آج اس ایونٹ کو دیکھا ہے، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ کثیر تعداد میں لوگ یہاں پر آ رہے ہیں، اور میں بلوچستان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اس میڈیا کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے انتھک محنت اور تابڑتوڑ جذبات کے ساتھ جو ہے وہ یہاں پر آ کر اپنی نمائندگی کی ہے، اپنی خدمت دی ہے، اور یہ بتایا ہے کہ پاکستان کا صوبہ بلوچستان کا جو میڈیا ہے، اور میرے لیے یہ بھی بڑے اعزاز کی بات ہے کہ یہاں پر میں آیا ہوں اور مجھے یہ پتہ چلا ہے کہ یہاں پر بلوچستان میں جو ہے وہ میڈیا میں ان کی فیمیلز بھی جو ہے وہ پارٹیسپیشن کر رہی ہیں، اور میں ان کی ٹیم کو سلوٹ کرتا ہوں۔ تھینک یو، پاکستان زندہ باد۔